السلام علیکم سامعین، 10 جمادی الثانی کی تاریخ شروع ہو چکی ہے، 13 جنوری ہے۔ خبر کا عنوان ہے علماء اور حفاظ کرام کے لیے سنہری موقع۔ آپ کو پتہ ہی ہے کہ انگریزی زبان کی آج پہلے سے کہیں زیادہ ضرورت ہے، تاہم اس زبان کو صحیح سکھانے والے کم ہی لوگ ملتے ہیں۔ ہم جو ویڈیو پیش کر رہے ہیں اس کو آپ پوری سنیں۔ اس میں بتایا گیا ہے کہ آپ کس طرح کم وقت میں انگریزی زبان کو سیکھ سکتے ہیں۔ اس انگریزی سکھانے والے سینٹر کی خاص بات یہ ہے کہ یہاں آسان زبان میں سب کچھ سکھایا اور بتایا جاتا ہے۔ یہ جو پرچہ آپ دیکھ رہے ہیں یہ ان کا نظام الاوقات ہے، اس کے تحت یہاں انگریزی سکھانے کا معقول انتظام ہے اور علماء و حفاظ کے لیے خاص رعایت ہے۔ کوئی بات سمجھ میں نہ آئے تو اس میں دیے گئے نمبر پر فون کر کے پتہ کر لیں۔ Beings have been gifted with amazing abilities. But the best out of them all is the ability to speak. السلام علیکم ناظرین، اگر آپ انگریزی زبان سیکھنا چاہتے ہیں تو یہ 20 روزہ آن لائن کمیونیکیشن اسکلس ورکشاپ آپ کے لیے ہے۔ اس 20 روزہ ورکشاپ میں آپ کو انگریزی زبان کے قواعد و ضوابط، انگریزی میں کی جانے والی عام غلطیاں، تلفظ اور امریکی لب و لہجہ سکھایا جائے۔ علماء اور دینی مدارس کے فارغین، مسجد کے امام اور کالج اسکول جانے والے نوجوانوں کے لیے یہ ورکشاپ بہت فائدہ مند ہے۔ اس کے علاوہ گھریلو خواتین اور اسکول کالج جانے والی بچیوں کے لیے بھی ایک الگ بیچ کا انتظام ہے جس میں لیڈی ٹرینر ہی ٹریننگ دیں گی۔ مزید جانکاری کے لیے اس نمبر پر کانٹیکٹ کریں یا رجسٹر کرنے کے لیے آج ہی اس ویب سائٹ پر جائیں www.nobleeducationacademy.com۔